سب کو عید مبارک 2024 اپریل. ان دوستوں کو میٹھا کھانا چاہیے، میٹھا سوئیاں آ کے کھائیں گے. ابھی کمبل ہے تو عید کیا اسپیشل، عید مبارک اب آپ سب. عید مبارک یوٹیوب فیملی، کیسے ہیں آپ سب؟ مامو عید نے سامان لے لیا اس کے لیے، یہ لے لیں. جی تو السلام علیکم، کیا چل ٹکن، سب کو عید مبارک. نماز فجر ادا کر لی ہے، ابھی آج عید الفطر 2024 اپریل. آپ سب کو میری طرف سے عید مبارک. آپ کو میں نے موسم دکھا دیا ہے، پھر آپ کو دکھاتا ہوں موسم. یہ ہے آج کا موسم. تو ابھی میں نے نماز ادا کر لی ہے، ابھی میں جا رہا ہوں اس ہستی کو ملنے جس کے بغیر کبھی عید نہیں ہوا کرتی تھی. وہ آج سارا دن آپ کو اپنا ساری روٹین بتاؤں گا، سارا دن کیا کیا کرتے ہیں، کدھر جاتے ہیں. آپ میرے ساتھ جڑے رہے اور دعا کرے کہ ہر مسلمان کی آج کی عید زبردست ہو، اچھی ہو. جو بچھڑ گئے ہیں ان بچوں کو، ان دوستوں کو، ان بھائیوں کو آج اپنے چاہنے والوں کی یاد بس کرنا ہے. لیکن چاہتی یاد تو آتی ہے، تو چلتے ہیں.
के गुलाब भी है। Thank you.
کو جناب والدہ کی قبر کو دھو لیا، نہا لیا، رہا غسل دے دیا، پھول بھی دے دیے. اب چلتے ہیں، عید کی نماز کی تیاری کرتے ہیں اور عید نماز پڑھتے ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو جو ادھر لیٹے ہوئے ہیں، سب مسلمانوں کو بخش دے یا اللہ، جو ان سے گناہ ہو گئے ہیں ان کو معاف کر دے. تو ابھی ہم چلتے ہیں، پھر آگے آپ کو دکھاتے ہیں. عید کی تیاری کر لی ہے، سوٹ دیکھ لیں. میرا سوٹ خراب ہو گیا اصل میں، جو میں نے اصل سلانا تھا وہ وائٹ کلر کا تھا، لیکن وہ سوٹ چھوٹا ہو گیا. جس دکان سے لیا تھا اس دکان والا نے دھوکہ کیا، تھوڑا سا چھوٹا دے دیا، تو وہ سوٹ مکمل نہیں ہو سکا. تو یہ میں نے سیکنڈ ڈے جو پہننا تھا وہ میں نے آج پہن لیا. تو ابھی میں جا رہا ہوں عید پڑھنے. عید پڑھنے سے پہلے کہتے ہیں میٹھا کھانا چاہیے، میٹھا سوئیاں آ کے کھائیں گے. ابھی فی الحال گھر میں یہی میٹھا موجود ہے، یہ کھاؤں گا. کھجوریں بڑی دیر کے بعد، روزوں میں بڑا ساتھ دیا ہے کھجوروں نے، دو کھجوریں کھائیں گے پھر جائیں گے. اور میرے ساتھ آپ کو عید پڑھاتے ہیں، ساتھ آپ کو نظارے دیں. عید تو جناب پہنچ گیا مسجد مینا روڈ پر، پارکنگ بھی ہو رہی ہے ادھر. یہ دیکھیں یہ میری مسجد ہے، ادھر 7:15 بجے نماز ہوگی، نماز ادا کرتے ہیں، پھر آپ کو ملتے ہیں. مکمل ہے ڈیوٹی سر، مکمل ہے. تو ادھر نماز پڑھتے ہیں، ابھی نمازی آ رہے ہیں، تو 7:15 ادھر عید ہوگی ان شاء اللہ. ادھر عید پڑھتے ہیں، یہ مسجد ہے، بہت خوبصورت ہے ماشاء اللہ. لو جی، عید کی نماز ادا کر لی ہے، گھر آ گیا ہوں، سیویاں کھائیں گے بعد میں. رمضان کی یاد میں گوڑے کھائی آیا ہوں، سموسا پکایا، اس کے بعد پھینیاں کھائیں گے، پھر عید کا آغاز کریں گے. اب آ گیا ہے ہمارا عید کیا اسپیشل، پھیمنیاں پھیریاں. اب دیکھیں گرم، فل گرم. صحیح مزہ آئے گا، عید مبارک. اب آپ سب تو میں کھاؤں گا، خالی کرتا ہوں. الحمدللہ جو میرے ساتھ ہے آپ سب. تو ابھی ہم جا رہے ہیں یونیورسٹی، تو پھر آپ کو بتاتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. لو جناب، اب جا رہے ہیں، میں کسی کو عید دینے، سامان لے لیا اس کے لیے. یہ لے لیں، چلتے ہیں ابھی. یہ اس کا گاؤں ہے، گلی گلی.
अभी मैं गाड़ी चला रहा हूँ, ये गांव टाइप ही है इलाका, तो फिर मिल लेते हैं बाद में।